بسم اللہ الرحمن الرحیم، میری غفلتوں کی بھی حد نہیں، تیری رحمتوں کی بھی حد نہیں، نہ میری خطا کا شمار ہے، نہ تیری عطا کا شمار ہے، سبحان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسی ہے میری یوٹیوب فیملی؟ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں۔ چلیے چلتے ہیں، آج بہت ہی زبردست آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جو یہ ہم قطرنے پھینک دیتے ہیں جو ہمارے سوٹ میں کپڑوں میں سے بچتی ہیں، تو آج اس کا زبردست سا یوز میں آپ کو بتاؤں گی۔ جو بڑے بڑے پیس ہیں اس کو کیا کیا میں نے شارٹ کر لیا، بے شک آپ ٹرائی اینگل کی طرح کر سکتے ہیں، یا باپ کی مرضی ہے، یا چھوٹے چھوٹے کر سکتے ہیں، یا ٹرائی اینگل یا شیپ کوئی دے سکتے ہیں، یا آپ پہ ہے، لیکن میں نے ان کو سب کو چھوٹے چھوٹے پیس کر لیا ہے جو بڑے بڑے ہیں، اور ملٹی کلر کے آپ نے یاد رکھے گا ملٹی کلر کے لینے تاکہ بہت زیادہ خوبصورت لگے۔ جو میں آج آپ کے ساتھ آئیڈیا شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت سا یونیک ہے، بہت سارے آپ کے پیسوں کی بچت ہونے والی ہے، گھر میں بیکار پڑے ہوئے یہ پیس جو ہیں وہ بھی ہمارے بہت زیادہ کام کے ہوتے ہیں۔ اور یہ دیکھ سکتے ہیں میں نے کتنے چھوٹے چھوٹے کیے ہیں، تھوڑے سے آپ چھوٹے کر سکتے ہیں، یا بڑے رکھنا چاہتے ہیں بڑے کر سکتے ہیں، کوئی بھی شیپ دیکھ سکتے ہیں، ٹرائی اینگل یا ریکٹینگل کوئی بھی، یا سرکل آپ ان کو۔ یہ دیکھیں میں نے بہت سارے جو ہیں قطن اکٹھی کر لی ہے جو کہ میرے پاس ویسٹ پڑی تھی، اور دیکھ سکتے ہیں۔ اور آج میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی یہ جو ہمارے پاس، جی ہاں، ہم یہ کلوتھ بیگس کا یوز کریں گے، ہم اس کو ریو یوز کر سکتے ہیں یا آپ یہاں پہ نیو لے سکتے ہیں، لیکن میں یہاں پہ نیو کا استعمال کروں گی، اور اس کو اچھے سے کٹ کر لوں گی، دو سائڈ پہ اس کو کٹ کروں گی اور اس کی فلنگ کروں گی، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اور اس کو لینتھ وائز آپ نے اپنے میئرمنٹ کر لینا ہے کہ کس حساب سے کتنی لینتھ اور کتنی چوڑائی اور آپ کو چاہیے، اس حساب سے کر کے۔ تو یہ ساری قطرن جتنی بھی ہیں وہ آپ نے ون بائی ون حساب سے رکھ لینی ہے، سارے ملٹی کلر ہو، کوشش کیجئے گا سارے ملٹی کلر ون بائی ون آئے تاکہ دیکھنے میں لک وائز کے بہت پیارے لگیں۔ جس طرح میں رکھ رہی ہوں سیم ٹو سیم آپ بھی ایسے رکھیے گا تو بہت پیارے لگیں گے، کیونکہ یہ ملٹی کلر کے ہیں، لال نیلے پیلے سارے ہی کلر بہت اٹریکٹیو لگتے ہیں۔ جب میں اس کو فل بنا لوں گی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا زبردست ہے، اور یہ بیکار چیزوں کا ہم کیسے ری یوز کر سکتے ہیں۔ بہت سارے آئیڈیاز میں لے کے آتی ہوں آپ کے لیے، آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے لگتے ہوں گے۔ اگر اچھے لگتے ہیں تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں، اور زیادہ سے سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اپنی فیملی فرینڈ کے ساتھ، تاکہ وہ بھی ان زبردست آئیڈیاز سے اپنا فائدہ اٹھا سکیں اور اپنے گھر کو ایک بہت اچھی پیاری سی لک دے سکیں۔ یہ دیکھیں جی، میں نے ساری ہی قطرن جتنی بھی ہیں جتنی مجھے سمجھ آئی فٹافٹ میں میں نے اس کو کر لیا، یقین کرے 5 منٹ میں یہ بن کے ریڈی ہو جاتا ہے۔ لیکن اپنے مائنڈ کو کس طرح یوز کر سکتے ہیں وہ ہم نے اس کو یوز کرنا ہے، اور یہاں پہ ہم نے جناب جی رکھ لینی ہے ان کی تہ لگا کے ون بائی ون کر کے۔ تو بہت ہی زبردست، مجھے پرسنلی بہت پسند آیا، اور دیکھنے میں بھی لک وائز بہت زبردست لگ رہا تھا۔ اور جی ساری آپ نے یہ رکھ لینی ہے، اس طرح آپ نے چاروں سائڈ سے ایک ایک انچ کا مارجن چھوڑتے ہوئے تمام قطرن جتنی بھی ہیں، پیس ہمارے پاس جتنے بھی ہیں، وہ ہم نے جوڑ لینے ہیں یہاں پہ۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں میں نے یہاں پہ جوڑ لیے ہیں۔ اب ہم نے اس کا کیا کرنا ہے، اب ہم نے لے لینا ہے کوئی بھی، اس کو رول فولڈ کر لینا ہے، اس کے اوپر آپ ایک شاپر اور مزید رکھیں گے، دو ہم نے شاپر چاہیے، لیکن میں نے اس کو کیا کیا ہے، میں نے اس کو ہی فولڈ کر دیا، اور یہ چاروں سائڈ سے کٹنا تھا لیکن میں نے تین سائڈ سے کاٹ دیا اور اس کو میں نے فولڈ کر لیا۔ اسی طرح فولڈ کرنا ہے، ایک ایک انچ سے سائڈوں سے ہم نے مارجن رکھتے ہوئے ان کو اندر والی سائڈ پہ فولڈ کرتے ہوئے، تو ہم نے اب کیا کرنا ہے، اس کے اوپر ہم نے یا تو آئرن کر دینا ہے، ایک دوپٹے سے کوئی بھی کپڑا آپ رکھ کے لون کا ہم نے آئرن کر دینا ہے، یا آپ نے ٹیشو پیپر کی مدد سے سائڈوں پہ ہم نے اس کو چپکا لینا ہے تاکہ یہ دیکھیں نکلے نہیں، اور ایزیلی ہمارا جو ہے نا یہ جو شاپر ہے، ایزیلی ہم جب اس پہ آئرن کریں گے نا تو یہ ایک دم سے چپک جائے گا۔ تو میں نے اس کو یہاں پہ ایسے چپکا نہیں تھا، تھوڑا سا میں نے ڈبل فولڈ دوپٹہ کیا تھا اس لیے یہ چپکا نہیں تھا، تو پھر میں نے ٹیشو کا یہاں پہ استعمال کیا تھا۔ ٹیشو کے استعمال سے سائڈوں سے چاروں طرف سے میں نے اس کو ٹیشو پیپر رکھ کے اوپر سے آئرن کر دیا، تو یہ چپک گیا سارا۔ اب میں نے یہاں پہ کیا کرنا ہے، میں نے اس کو لیس لگا لینی ہے چاروں سائڈ پہ، آپ درمیان میں بھی لگا سکتے ہیں، آپ چاروں سائڈ پہ بھی لگا سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی، میں بہت اچھے سے اس کی
लगा रही हूँ। आप सुई की मदद से भी लगा सकते हैं, जिनको मशीन से थोड़ी सी मुश्किल हो। तो मैंने थोड़ा सा बड़ा वाला टांका रख के यहाँ पे स्टिच कर लिया था, ताकि नीचे से शार्पर भी फटे ना और इजीली ये हमारे पास 2 मिनट में बन के रेडी हो जाए। तो मैंने इसको चारों साइड से लैस लगा ली, दरमियान में से मैंने स्टिच कर दिया था इसको, ताकि ये जो कतरन है, जो पीस हैं, वो हिले नहीं, एक दूसरे में मिक्स ना हो, मर्ज ना हो। तो इसलिए मैंने सबसे पहले दरमियान में एक सिलाई लगाई, तो फिर चारों साइड से मैंने इसकी लगा ली लेस, ताकि ये लुक वाइज बहुत प्यारा लगे, ब्यूटीफुल लगे, और जहाँ पे भी हम इसको रखें तो ये बहुत प्यारा दिखने में भी अच्छा लगे और नीट एंड क्लीन भी लगे। तो जितनी भी ये हमारी चारों साइड से है, तो हमने इसको लगा लेना है लैस को। अगर कोई एक्स्ट्रा बचेगा, क्योंकि मेरे पास जिस हिसाब से लैस थी, मैंने उस हिसाब से इसको लेंथ वाइज रखा और बाकी जो था वो मैंने इसको कट कर लिया। आई होप आपको ये जो आइडिया है ना, वो बहुत प्यारा लगेगा। ये देख सकते हैं मैंने चारों साइड पे भी लेस लगा ली है। अगर आपका दिल चाहे तो आप दरमियान में से भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने दरमियान में से सिलाइयाँ लगा ली हैं, एक लेंथ वाइज एक लगाई है, फिर 3 बॉक्स इसके मैंने बना लिए थे, ताकि वो बॉक्स बनाने का मकसद ये था कि भाई ये हिले नहीं अपनी जगह पर। अब आप किस पर्पज़ से इसको यूज़ कर सकते हैं, आप ये इसको अपनी काउंटर डोर पर रख सकते हैं, बर्तन रख सकते हैं, जैसे ग्लास वगैरह हम धोते हैं, कप वगैरह होते हैं, तो इसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये तो शापर है, गीला भी होगा तो कोई बात नहीं है, हम साफ़ कर सकते हैं, तो ताकि हमारे ड्राई हो सकें। और इसको और मैं किस किस मकसद के लिए यूज़ करूँगी, आप जैसे बच्चे अक्सर औकात हमारे पास बैठे होते हैं और कोई चाय पानी वगैरह गिरा देते हैं, तो आप बच्चों को दें, जब भी वो नाश्ता खाना वगैरह खाएँ, तो बच्चों के लिए ये एज ए दस्तरखान भी हम बना सकते हैं। और मैंने बनाया दस्तरखान ही था, ये देख सकते हैं बच्चा नहीं आ रहा था, तो वो सिर्फ जस्ट वीडियो बनाने के लिए 2 मिनट के लिए आके बैठ गया। तो आप इसको इस तरह भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने बनाया दस्तरखान है। और आज की आपको वीडियो कैसी लगी, आई होप कि बहुत अच्छी लगी होगी, मुझे पर्सनल में बहुत अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, और दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह।